बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब किताब, साहबान स्टेज व मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, दो तरह के शायर होते हैं मज़ाहिया। एक वो जो मार्केट वैल्यू की वजह से बनते हैं और वो मार्केट इकोनॉमी उनको शायर बनाती है मज़ाहिया, और उन्हें लाख आप आवाज़ें देते रहे। वो है ना वो एक शेर मीर का, तेरी गली में गया सो गया ना लौटा फिर, मैं मीर मीर कर उसको बहुत पुकार रहा। तो इस तरह के दो चार संजीदा शायरों को हमने भी बड़ा रोका, और आखिर उन्होंने ये नारा लगाया कि भाई इधर मार्केट है, तो बस फिर वो हमेशा के लिए उसके हो। तो एक वो हैं जो अपनी उस्तादे तवा से मज़ाहिया शायर होते हैं, जिनकी तबीयत जो है वो चीज़ों के अंदर जो पैराडॉक्सिकल सूरत-ए-हाल होती है, कंट्राडिक्शन होती है, उनकी निगाह उस पर जाती है, उसमें से वो मुज़हिक पहलू निकालते हैं। ये अभी अलियास बाबर साहब ने कुछ थ्योरीज बताई थी और डेफिनेशन बताई थी। किसी भी फन की जो डेफिनेशन होती है वो ग्रो करती रहती है, और ग्रो करने का मतलब ये नहीं होता कि जो पहले बंदे ने किसी ने बात कही थी वो गलत हो गई और जो उसमें ऐड अप हुआ वो असल है। असल में डायमेंशंस इतनी होती हैं, प्रॉपर्टीज इतनी होती हैं किसी चीज की, कि किसी की निगाह उसकी एक प्रॉपर्टी की तरफ चली जाती है, किसी की दूसरी की तरफ चली जाती है, किसी की तीसरी की तरफ चली जाती है। अब हमें हमारे उस्ताद ने बताया, जिस जमाने में हमने दाखिला लिया है उस जमाने में बड़ा चर्चा था डॉक्टर वजीर आगा की तहकीकी किताब का, उर्दू अदब में तंज़ व मज़ाक। तो उसमें भी बहुत इसकी थ्योरी लिखी हुई थी कि क्या है ये, फिर हमारे उस्ताद भी हमें बताते थे। अब वो है कि कंट्राडिक्शन जहाँ होती है उससे मज़ाक पैदा होता है, मगर हर कंट्राडिक्शन मज़ाहिया नहीं होती। मज़ाक में कंट्राडिक्शन होती है, तज़ाद होता है, लेकिन हर तज़ाद मज़ाक नहीं है। तो वो मिसाल देते थे कि एक बहुत लंबा आदमी और उसके साथ एक बिल्कुल ठीली सी खातून जा रही हो, तो उस पर पत्ती कसेगा कि गुल्ली डंडा जा रहा है, तो मज़ाक पैदा हो जाएगा। अब देखें, बात मज़ाक जो होता है वो बहुत ज्यादा संजीदगी और मुज़हिक सूरत-ए-हाल के संगम पर वाक़ होता है। बस वो दुनिया का जो सबसे मुख्तसर अफसाना है उसे मज़ाहिया अदब में भी आप शामिल कर सकते हैं कि एक सवारी ने दूसरी से पूछा, कहीं बैठी वाली सवारी से, कि तुम जिन पर यकीन रखते हो? तो सवारी गायब हो गई। आप ये कितना संजीदा स्टोरी है, मुख्तसर स्टोरी, और कितनी इसके अंदर विट भी मौजूद और मज़ा भी। तो ये भी एक पहलू है, जैसे प्रॉपर्टीज में गिनवा रहा तो कई बनती है। इसी तरीके से एक तो आप ये कहते हैं कि न्यूट्रलाइज करने के लिए मज़ा होता है जी, जब बहुत ही ज्यादा टेंशन हो जाती है, फशार हो जाता है आपके ज़हन पर, तो ये एक पॉजिटिव रोल है मज़ा का कि वो आपको नॉर्मलाइज करता है, न्यूट्रलाइज करता है। इसीलिए जिस तहजीब में मज़ा नहीं उसका तहजीबी रफत जो है वो मशकूक हो जाता है, और खुद फर्द के लिए बहुत जरूरी होता है। आप देखें कि जो शख्स विट नहीं रखता बड़ा यबूसत ज़दा हो जाता है, ऐसे लगता है जैसे इसे उल्ली लग गई। तो मज़ा जो है वो जिंदगी को सेहतमंद रखने के लिए बहुत जरूरी है। अब इससे बड़े बड़े नाजायज काम भी लिए जाते हैं। वो तो माशरे में हर वो चीज जो लोगों के लिए अहमियत रखती है, एक्सप्लॉइटर उसे एक्सप्लॉइट करते हैं। आप देखते हैं कि ये जागीरदारों ने रखे होते हैं मिरासी, वो क्या करते हैं कि लोगों के और उनके दरमियान जो जुल्म और मजलूम का रिश्ता होता है उसको वो न्यूट्रलाइज कर देते हैं, एक अपनायत का एहसास पैदा कर देते हैं। वक्ती तौर पर जागीरदार को भी मजाक उसका उड़ा देते हैं, तो बात आई गई हो जाती है। इससे बेहतरीन काम ज़िया ने लिया था
ڈکٹیٹر نے اپنے زمانے میں اس نے ٹی وی پر 50-50 پروگرام شروع کیا. وہ 50-50 پروگرام یہی کرتا تھا کہ حکومت کے مظالم اور لوگوں کی مظلومیت کے درمیان جو تھا ایک کشیدگی تھی اس کو وہ نیوٹرلائز کر دیتے اور ان کو ضیاء اپنا لگنے لگ جاتا. تو اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ کسی چیز سے اگر کوئی ایکسپلائٹر غلط کام لے رہا ہے تو وہ اس چیز کا قصور ہے. یہ نہیں، کیونکہ مذہب بھی ایکسپلائٹ ہوتا ہے، احساس جمال بھی ایکسپلائٹ ہوتا ہے، سیکس بھی ایکسپلائٹ ہوتی ہے، اکانومی بھی ایکسپلائٹ ہوتی ہے، ہر وہ چیز جس کی اہمیت ہوتی ہے وہ ایکسپلائٹ ہوتی ہے. تو یہ دو نقطہ نظر تھے جو میں نے آپ کے سامنے عرض کیے. اب آپ دیکھیں کہ ایک ہی چیز کس وقت کوئی مزاحیہ انداز میں کہی ہوئی بات آپ کے ساتھ چمٹ کر رہ جاتی ہے، جس کی طرف مدر صاحب نے اشارہ کیا تھا، اس کا تجزیہ کرنا پڑے گا. اس سے آپ کو پتہ چلے گا کہ جسے ہم سنجیدہ مزاح کہتے ہیں اس میں اور پکڑ پان میں کیا فرق ہے. اس پر جب آپ غور کریں گے کہ جب آپ سنجیدگی میں ڈوب کر مزاح لکھتے ہیں، درد مندی سے مزاح لکھتے ہیں، تو وہ کچھ نہ کوئی ایسی ڈائمنشن اس کی ہوتی ہے کہ وہ آپ کے ساتھ چمٹ کر رہ جاتا ہے اور آپ کے اندر اسی طرح سے تخلیقی ادب والی کنٹینیوٹی آف کمیونیکیشن پیدا کر دیتا ہے جسے تسلسل ابلاغ آپ کہتے ہیں، وہ شروع ہو جاتا ہے آپ کے اندر. تو یہ ادبی لحاظ سے، تنقیدی لحاظ سے مزاح کی ڈیلیکیٹ شکل ہے، مزاح کی لطیف. تو بڑی سٹیجز ہیں اس کی، آپ جس کو آپ چاہیں. اب میں نے ایک تھوڑی سی تحقیق کی ان کی کتاب کے بارے میں، تو یہ پتا چلا کہ ان کے جو قطعات ہیں ان میں بیشتر قطعات جو ہیں ان کا تعلق جو ہے ہمارے ادب کے متعلقات کے ساتھ، شعر و ادب کے متعلقات کے ساتھ، محفلوں کے ساتھ، اصناف کے ساتھ، شاعروں کے ساتھ، کتاب کے ساتھ. تو وہ ان کے نام میں آپ کو صرف دو چار سناتا ہوں. مقالہ ان کا جو ہے قطع شاعری کا عالمی دن، رفیق ممتنع، تقریب رونمائی، استاد شاعر کا شکوہ، شعر کشی، ہلکا رواب ذوق، یہ 2 دفعہ آ گیا کتاب میں، غلطی سے پتہ نہیں چلا، پروف ریڈنگ کی غلطی. اچھا، حب غزل، انہوں نے حب غزل میں حب اور حب کا بڑا خوبصورت اس میں جسے پن کہتے ہیں لفظی بازیگری سے، وہ بڑا فائدہ اٹھایا. اچھا، صدر تقریب، روح اقبال سے بسط معذرت، داد کا نتیجہ ہے معاون، عشق استاد جی، فیس بک کی داغ کے مصرے میں تصرف کے ساتھ، جدید شعر، مبتدی رستو، دیوانے دو، بزم نقد، حال دل، ہجر جانا، داغ کے مصرے میں تصرف کے ساتھ. تو یہ دیکھیں، یہ میں نے وہ عنوان نکالے جو شعر و ادب کے ساتھ تعلق رکھتے ہیں. اس کے علاوہ اور بہت سارے پہلو جن کا انہوں نے کیا، لیکن خوشی اس بات کی ہوتی ہے کہ وہ جو سکہ چلتا ہے آج کل بہت زیادہ مزاح نگاروں میں کہ یا تو بیوی کو ادب بناتے ہیں یا مہنگائی، 2 موضوع جن کو لے کر وہ چلتے رہتے ہیں اور اس میں بڑے بڑے پکڑ پاتے ہیں. تیسرا جو بکنے والی چیز ہے بہت زیادہ، وہ ہے لچر پن، شارٹ کٹ جسے کہتے ہیں، ٹوٹے شروع کر دیتے ہیں وہ اپنی شاعری چلانا. تو ان کے کتاب میں اس طرح کی آپ کو کوئی چیز نہیں ملے گی. تو پتہ چلے گا کہ ایک ذمہ دار، ایک پڑھا لکھا آدمی، ایک انٹلیکچوئل اور دانشمندانہ نظر رکھنے والا زندگی پر آدمی جو ہے وہ یہ قطعات لکھ رہا ہے، مزاح لکھ رہا ہے. اچھا، جب قدرت بہت زیادہ کسی کی کسی خوبی پر خوش ہوتی ہے تو انعام کے طور پر اسے کچھ چیزیں دیتی ہیں جو اس کے خاصے بن جاتے ہیں. اردو میں شاعری میں بھی، یعنی مزاحیہ شاعری میں بھی اور تحریروں میں بھی، سنجیدہ اور مزاحیہ تحریروں دونوں میں کوئی کریکٹر کسی کی پہچان بن جائے، جیسے چچا چکن، تو یہ بہت بڑی بات ہوتی ہے. تو ان کی بشیرہ کو جس کثرت سے آپ لوگوں نے یاد کیا تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ بھی ان کو ایک عنایت ہوا ہے کردار جو ان کے ساتھ ان کی پہچان بن گئی.
اور دوسری میں سمجھتا ہوں یعنی وہ پہلی کتاب کا خاصہ تھا اور دوسری کتاب کا جو اب آئی ہے اس کا خاصہ وہی طویل نظم ہے جس کا ذکر بہت ہوا، عشق انداز۔ کہا کرتا ہوں کہ کتاب کسی پر کہ اس کتاب میں بہت ساری کتابت کی غلطیاں ہیں مگر کچھ کتابت کی غلطیاں نہیں ہیں۔ تو انہوں نے بھی ایک جگہ وہ مصرع جو لکھا نا، جب اشیائے خورد و نوش کے ریٹس مقرر کرنے ہوں تو، ٹھیک ہے پتہ چل گیا، جب اشیائے خورد و نوش، تو اب ان کے پاس جواب ان کے پاس زیادہ اچھا ہونا چاہیے تھا، انہوں نے غلط العوام کا جواب دیا۔ جواب ان کے پاس یہ ہونا چاہیے کہ یہ مزاحیہ قطعے کا مصرع۔ شکریہ۔